وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئت الف الف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ طہٰ آیت نمبر 131 حصہ دوم. آج کے موضوع جو ہے وہ یہ ہے سامعین کرام کہ کیا ہمیں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی تیاری کی کوئی فکر ہے؟ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. اور آپ دنیاوی زندگی میں زیب و آرائش کی ان چیزوں کی طرف حیرت و تعجب کی نگاہ نہ فرمائیں جو ہم نے کافر دنیا داروں کے بعض طبقات کو عارضی لطف اندوزی کے لیے دے رکھی ہیں، تاکہ ہم ان ہی چیزوں میں ان کے لیے فتنہ پیدا کر دیں، اور آپ کے رب کی اخروی عطا بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. سامعین کرام، سورۃ طہٰ آیت نمبر 131، ولا تمدن عینیک، اور آپ نگاہ نہ کیجئے اپنی الی ما متعنا بھی، جو ہم نے فائدہ دے رکھا ہے اس کے ذریعے، ازواج منہم، مختلف قسم کے لوگوں کو، زہرت الحیات الدنیا، یہ ظاہری دنیا کی شان و شوکت ہے، لنفتنہم فیہ، اس میں ہم ان کی آزمائش کرتے ہیں، ورزق رب کا خیر و ابقا، اور آپ کے رب کا رزق جو ہے وہ بہتر ہے اور دائمی ہے. سامعین کرام، اہم آیت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی آیات جب بھی پڑھی جاتی ہیں تو مومنوں کی اللہ تعالیٰ نے ایک صفت بیان کی ہے قرآن مجید میں کہ اذا تتلى علیہم آیات الرحمن لم یخروا علیہا صما و عمیانا، کہ جب ان پہ رحمان کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو یہ اس پہ اندھے اور بہرے ہو کے نہیں پڑھتے، یعنی تدبر کرتے ہیں، سوچ کرتے ہیں، فکر سے کام لیتے ہیں، عقل سے کام لیتے ہیں. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ قرآن کے مضامین پر سوچتے نہیں ہیں، تدبر نہیں کرتے، یا ان کے دل پہ تالے پڑے ہوئے ہیں؟ سامعین کرام، تو ولا تمدن عینیک، اور آپ نظر نہ کیجئے اپنی اس طرف. تو سامعین کرام، دیکھیں، انسان ظاہر پہ دھوکہ کھا لیتا ہے، یہ تو میں بھی، مجھے بھی معلوم ہے، آپ کو بھی معلوم ہے کہ ظاہری چمک دمک پہ اس کی آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں، اور ظاہری کے لیے پھر یہ کوشش کرتا ہے. دیکھیں، اجتماعی طور پہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کے جو سیاسی پارٹیاں ہیں یا جو سیاسی نظام ہے، اس میں جو بھی پارٹیوں کے منشور ہیں وہ آپ کو ظاہر کی طرف دعوت دے رہے ہیں کہ ظاہری طور پہ ہم ایسا، یہ ہمارا مینیفیسٹو ہے، 5 سال میں ہم یہ کریں گے، وہ کریں گے، وہ کریں گے، یہ کریں گے، یہ 5 سالہ ان کا، وہ اور ساری چیزوں کا تعلق جو ہے
ظاہر سے ہے، دنیا سے ہے، دین کا اگر کوئی نام ہے بھی تو وہ خانہ پوری کے لیے ہے۔ اگر کسی نے اپنے منشور میں دین کا نام لیا بھی ہے، یہ میں یقین سے کہتا ہوں، میرا ایمان ہے کہ وہ خانہ پوری ہے۔ جس طرح کہ آج ہم لوگ خانہ پوری کے لیے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کیونکہ کافر تو اپنے آپ کو کہہ نہیں سکتا، کوئی اپنے آپ کو مشرک کہہ نہیں سکتا، لیکن روش تو ہماری مشرکانہ ہے اور کافرانہ ہے اور منافقانہ ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام، اس چیز سے ہم غافل ہیں۔ اور ایک بہت بڑا دھوکہ ہے، دین کے معاملات میں ہم سمجھ بوجھ سے قطعاً کام نہیں لیتے، یہ ایک ہمارا المیہ ہے سامعین کرام۔ دین کے معاملات میں ہم سوچ و فکر سے کام نہیں لیتے، قطعاً کام نہیں لیتے۔ تو ولا تمدن عینے کا، یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یعنی ہمیں نصیحت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، کسے؟ ہمیں، مجھے، آپ کو، کہ جو میں نے نعمتیں دی بھی ہیں، یہ اس کی طرف تم یعنی توجہ نہ کرو، اس کی طرف، اس پہ نہ ریجو، اس پہ لٹو نہ ہو جاؤ دنیاوی نعمتوں پہ۔ اور ہو چکے ہیں ہم، آپ دیکھیں ساری دنیا کی طرف دوڑ ہے اور ہماری ساری نگاہیں جو ہیں وہ دنیا کی طرف ہیں، ہائے پیسہ، ہائے اقتدار، ہائے کاروبار، ہائے ہائے ہائے، ساری ہائے ہائے جو ہے وہ دنیا کی ہے۔ یہ بھی آپ سوچیں نا سامعین کرام، کہ ہم اس آیت آیا یعنی جس طرز فکر سے اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت میں منع کر رہا ہے، آیا ہم اس طرز فکر کا شکار ہو چکے ہیں یا نہیں ہوئے؟ اور یہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کا جواب یہی ہوگا کہ ہاں، ہم اس طرز فکر کا ظاہر کو دیکھ رہے ہیں، ظاہر ہی ہمارا مقصود ہے، ظاہر ہی ہمیں محبوب ہے اور ظاہر ہی ہمیں مطلوب ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کی ممانعت کر رہا ہے سامعین کرام، اللہ تعالیٰ ہمیں اسے روک رہا ہے۔ لا تمدن عینیک الی ما متعنا بہ ازواجا منہم زہرۃ الحیات الدنیا، یہ دنیاوی ظاہری یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ فانی چیزیں ہیں، اسی آیت پہ مضمون ہے، یہ باقی نہیں ہے۔ جو اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں دے گا روحانی، وہ خیر ہیں، وہ اچھی ہیں، وہ باقی ہیں۔ اور سچی بات یہ ہے سامعین کرام کہ ہم نے تو ایمان کو ایک خشک مضمون سمجھ لیا ہے۔ ہم جب میٹرک میں تھے نا دسویں میں، تو یہ الجبرا اور ریاضی یہ ہمارے لیے خشک مضامین لگتے تھے، اگرچہ وہ اس کی حیثیت تو نصابی طور پہ لازمی تھی، لیکن ہمارے لیے خشک تھے۔ اکثر میں خود جو ہے ریاضی میں یعنی ریاضی کے پرچے میں رہ گیا تھا میٹرک میں، باقی تو نمبر ٹھیک تھے لیکن ریاضی کے پرچے میں نمبر میرے ٹھیک نہیں تھے، پورے نہیں تھے۔ تو اس کی وجہ یہی تھی کہ یہ خشک مضامین ہیں۔ ہم، اور مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم دین کو ایک خشک مضمون سمجھتے ہیں۔ اول تو جو دین ہے وہ ہمارا کوئی سوچ سمجھ کے ہم نے نہیں اپنایا۔ دیکھیں، قادیانی کا بیٹا قادیانی ہوگا، عیسائی کا بیٹا، آج بھی آج کل کے ماحول میں عیسائی کا بیٹا عیسائی ہوگا، ہندو کا بیٹا ہندو ہوگا۔ ہمارے محلے میں مثال کے طور پہ دو خاندان ہیں، دو گھر ہیں، ہمارا جو محلہ ہے نا اس میں دو گھر ہیں، اور وہ گھرانے جو ہیں ہندوؤں کے ہیں۔ اب جو ان کے بڑے تھے وہ تو گزر گئے، اب جو ان کے بیٹے تھے وہ میرے سامنے، مطلب مجھ سے کم عمر ہوگی لیکن ہے کوئی 45 کا ہوگا وہ لڑکا، لیکن یعنی یہ ہمارے درمیان رہ رہے ہیں، لیکن کبھی اس کو یہ نہیں ہوا کہ مجھ سے یہ پوچھے یا کسی سے پوچھے کہ اسلام کیا چیز ہے، یا ہم سے پوچھنے کی بجائے اس نے اپنے دین پہ بھی غور نہیں کیا ہوگا۔ آپ دیکھیں جو کتابیں ہیں، ہندوؤں کی کتابیں جو ہیں، جو بھی ہیں، لیکن اس کو ان کے یعنی ہندو لوگ اس کو پڑھتے نہیں ہیں، اس کی یعنی اس سے روشنی نہیں حاصل کرتے۔ جس طرح آج ہم قرآن، میں صرف یہ بات کر رہا ہوں، تھوڑا سا یہ دلچسپ بات ہے کہ ہم کبھی اپنے دین پر غور نہیں کرتے، سنی سنائی باتیں جو ہے نا بس ہم سن لیتے ہیں اور پھر اس پہ غور بھی نہیں کرتے۔ مثال کے طور پہ ہمیں بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ بھئی
مقصد حیات جو ہے وہ تمہارا عبادت ہے، یعنی تمہیں پیدا ہی اس لیے کیا گیا ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو۔ بالکل درست بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اللہ کی بندگی، اللہ کی عبادت ہماری ضرورت ہے، لیکن یہ مقصود نہیں ہے، بذات خود مقصود نہیں ہے، بلکہ یہ اس مقصود تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے، یعنی اللہ مقصود ہے، اس کے لیے ہمیں عبادت کرنی ہے، اس کی بندگی کرنی ہے، اس کے سامنے سر جھکانا ہے۔ دیکھیے ضرورت اور مقصد میں فرق ہوتا ہے۔ آپ گھر میں باتھ روم بنواتے ہیں، لیکن باتھ روم بنوانا آپ کی عیاشی نہیں ہے، وہ آپ کی ایک ضرورت ہے۔ بالکل میں باتھ روم کی مثال دے رہا ہوں، جائے آپ یعنی مثال کے طور پہ پانچ کمرے آپ بنوا رہے ہیں، پانچ بیڈ روم بنوا رہے ہیں، تو لازمی اس میں آپ پانچ کمرے برائے حاجت بھی رکھیں گے۔ اب وہ جو آپ باتھ روم بنوا رہے ہیں وہ کمرہ بنانا آپ کا مقصد نہیں ہے بلکہ ضرورت ہے، تو ہم نے مکس اپ کر دیا ہے۔ اسی طرح ہمارا مقصود تو دنیا ہے، اور دین جو ہے اس پہ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ دین ہے کیا چیز، دین کی دعوت کیا ہے، رسول کی دعوت کیا ہے، دین ہے کیا، یہ کبھی ہم نے، جس طرح ہندو نہیں سوچتا نا، ہم بھی نہیں سوچتے۔ تو ہمارا اور اس کا معاملہ تو ایک ہی ہو گیا، ہم بھی نہیں سوچ رہے، ہم بھی عقل سے کام نہیں لے رہے، اور وہ بھی کام نہیں لے رہا ہندو جو ہے۔ اب گائے کو آپ پاک اور پوتر سمجھتے ہیں، اس کے پیشاب کو بھی پوتر سمجھتے ہیں، اور اس کو آپ نے خدا بنا لیا ہے، تو یہ کتنی عقل سے گری ہوئی بات ہے، عقل سے گری ہوئی بات ہے، لیکن آپ گائے کا پیشاب بھی پیتے ہیں، اس سے اپنے گھروں کو پاک کرتے ہیں۔ تو اب دیکھیں وہ یعنی یہ نہیں سوچ پا رہے، پھر اس پہ وہ قائم ہیں اور دھڑلے سے قائم ہیں، اور سوچ و بچار ہے نہیں سامنے کلام۔ تو اسی طرح ہم ہیں، ہم نے دین پر سوچا نہیں ہے۔ یہ جو ہم نے آیت پڑھ رہا ہے نا سامنے کلام، اس میں اس کے دو حصے ہیں۔ اس میں مضمون یہ ہے کہ دین تو دنیا کی طرف نظر نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں اس کی طرف نظر کرو، اللہ تعالیٰ کا جو رزق ہے وہ بہتر ہے، بجائے جو ظاہری دنیا ہے اس کی طرف اگر تم ریج جاؤ یا اس پہ لٹو ہو جاؤ اور اللہ تعالیٰ کی یاد کو بھلا دو۔ اور ہوا تو یہی ہے سامنے کرام کہ آج دنیا کے لیے ہم نے اللہ تعالیٰ کی یاد کو بھلا دیا ہے۔ یہ میں مختصر جملہ کہہ رہا ہوں، آپ اپنے دل سے پوچھ لیں کیا ایسا نہیں ہے کہ زیادہ کی تگ و دو میں آپ اپنے آپ کو بھی بھول گئے۔ اور یہ میں تو نہیں کہہ رہا، یہ تو قرآن کی بات ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں زیادہ کی طلب نے تو غفلت میں ڈال دیا ہے، یہاں تک کہ تم مقبروں تک پہنچ جاتے ہو۔ تو یہ دنیا کی حرص، یعنی اس بات سے تو آپ اتفاق کریں گے کہ ہم من حیث القوم دنیا کی حرص و حوث میں مبتلا ہیں، اور دنیا کی ظاہری چکا چون جو اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کو مختلف نعمتیں دی ہیں وہ اس پہ ہماری نظر ہوتی ہے۔ اب مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں سمجھنے کے لیے، فوج میں ایک لیفٹیننٹ جو ہے آفیسر ہوتا ہے، پھر کپتان بن جاتا ہے، پھر میجر بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جسم سب کچھ اس کو اللہ تعالیٰ نے اچھا دیا ہے، تو اس کی نظر کہاں ہوگی؟ اس کی نظر آرمی چیف پہ ہوگی، یعنی مستقبل میں وہ جو اپنے خواب رات کو سوئے گا یا جو دن، کہ وہ اعلیٰ سے اعلیٰ مرتبہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، اور بڑے عہدے جو ہیں اس کی نظر میں ہوں گے، اور ہوتے ہیں سامنے کرام، میں تو نہ کیپٹن ہوں نہ حوالدار ہوں، میں تو ایک عام انسان ہوں، کوئی عہدہ نہیں ہے میرے پاس، لیکن یہ ہے کہ مجھے یہ معلوم ہے کہ انسان کے، اور یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ انسان کے پاس دو درے اگر سونے کے ہوں وہ تیسرے کی بھی تمنا کرے گا، وہ تیسرے کی بھی تمنا کرے گا۔ ولا، تو یہ بات اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں فرما رہا ہے کہ دیکھو دنیا کی جو نعمتیں ہیں یہ آزمائش ہیں، اس میں راحت نہیں ہے، یہ آزمائش ہے، امتحان کی جو جگہ ہوتی ہے نا وہاں انسان جو ہے راحت میں نہیں ہوتا،
اور آپ دیکھیں جن کے پاس بھی یہ نعمتیں ہیں، جو بھی جس کے پاس نعمت ہے وہ خوش نہیں ہے بلکہ مزید کا طالب ہے، کیا مزید کا طالب ہے۔ تو رزق و رب کا خیر و ابقا، تو آپ کے رب کا رزق جو ہے وہ بہتر ہے اور دائمی ہے۔ سامعین کرام، تو ولا تمدن عینیک الی ما متعنا بہ ازواجا منہم زہرت، یہ آیت جو ہے نا، ذرا اس کو غور سے سنیں، اس پہ سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک حکم دے رہا ہے کہ تم دیکھو ظاہر کی دنیا میں میں نے جن کو نعمتیں دی بھی ہیں مختلف قسم کی، مختلف لوگوں کو مختلف قسم کی، یہ دنیا کی شان و شوکت ہے، تم اخروی نعمتوں کا خیال کرو، وہ موجود ہیں۔ کل بھی میں نے گزشتہ درس میں اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ اخروی، دیکھیں دین ہے، دیکھیں کھانا آپ جو کھاتے ہیں، آپ پلاؤ کھاتے ہیں، بریانی کھاتے ہیں، زردہ کھاتے ہیں، قورمہ کھاتے ہیں، جو بھی کھاتے ہیں، تو اس کی ایک لذت آپ کو آتی ہے۔ روٹی آپ کھاتے ہیں، اس کی ایک لذت ہے، ہر چیز میں ایک لذت ہے۔ وہ ایک بہرحال وہ بات مناسب نہیں ہے کرنے کی جو میں کہنے جا رہا تھا، میں وہ اس کو نہیں کرتا، میں یہ صرف یہ اس پہ اکتفا کرتا ہوں، ہر چیز کی ایک لذت ہے، لیکن وہ لذت جو ہے وہ عارضی ہے، دائمی نہیں ہے۔ ہر چیز کی لذت ہے، کھانا جب تک آپ کو نوالا منہ میں چلتا رہتا ہے آپ اس کا ذائقہ محسوس کرتے رہتے ہیں، کھانے کے آدھے گھنٹے بعد پھر آپ کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ میرے پیٹ میں دال ہے کہ مٹن قورمہ ہے، یہ آپ کو پھر پتہ نہیں چلتا، بس آپ نے لطف اٹھا لیا، کپڑے آپ نے اچھے پہن لیے، اس کا ایک لطف، اچھے گھر میں رہ لیے، اس کا پھر آپ بور ہوتے رہتے ہیں، مثال کے بہت بھی اچھا کرو پھر، تو یہ ساری چیزیں ہیں، اس کے اپنے اپنے ذائقے ہیں۔ میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ظاہری نعمت ہیں ان کے تو ذائقے ہیں، اور جو دین ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا کوئی ذائقہ نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یقیناً جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن آیا ہے اس کا ہمیں کوئی لطف نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن اب ذائقہ، اب دیکھیں کھانا جو کھائے گا اسے لطف آئے گا نا، کھانا جو کھائے گا، ایک دعوت ہے، پرتکلف دعوت ہے، دوست نے کی ہے، تین دوستوں کو دعوت دی، دو چلے گئے ایک نہیں گیا، تو دو جن دو دوستوں نے دعوت کھائی ہے ان کو لطف آیا ہوگا، تیسرے کو آپ اگر بیان کریں بھی کہ بھئی اتنی اچھی بریانی تھی، قورمہ تھا، یہ تھا، وہ تھا، تو وہ تو آپ اسے بس بتا رہے ہیں۔ یہ دین جو ہمارے سامنے پیش کیا ہے یہ بس ہوا ہے، ہوائی باتیں ہیں، ہم نے نہ ان پہ سوچا ہے، نہ دین کے تقاضوں پر ہم عمل کرتے ہیں، نہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہر جگہ یہ الفاظ کہنے پڑتے ہیں کہ نہ دین کے تقاضوں پر کوئی چلنے کے لیے تیار ہے، اور دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے۔ سامعین کرام، یہ بات بھی آپ سوچیں جو میں کہہ رہا ہوں کہ دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے، ہم دین کے تابع نہیں ہیں۔ تو سامعین کرام، میں ذائقے کی بات کر رہا تھا، تو بات یہ ہے کہ دین کا تو جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنا اہتمام کیا ہے نا سامعین کرام، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عالم بالا سے عالم دنیا میں لے آیا ہے، ہمارے لیے انواع و اقسام کی نعمتیں پیدا کی ہیں، ہم اس کو استعمال کر رہے ہیں، اسے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ جو دین اصل نعمت کیا ہے، وہ دین ہے اللہ تعالیٰ کا، جو دین ہے وہ جو رسول کے ذریعے اس نے ہمیں بھجوایا، وہ اصل چیز ہے، وہ اصل نعمت ہے، وہ بہت بڑی نعمت ہے۔ ظاہری نعمتیں، ظاہری رزق تو، لیکن یہ تو روحانی رزق ہے، یہ آپ کے رب کا رزق ہے، یہ تو روحانی رزق ہے، دسترخوان، یہ تو دسترخوان ہے۔ اور یہ اب یہ نہیں ہو سکتا سامعین کرام، یہ سوچ نکال دے ذہن سے کہ یہ دین کوئی خشک چیز ہے، یہ بڑی لذیذ چیز ہے، اس سے زیادہ لذت جو ہے کسی چیز میں نہیں ہے، دین سے زیادہ لذت اور دائمی لذت، اس سے دائمی لذت اس کے علاوہ کوئی ہے نہیں۔ ابقا، رزق و رب کا خیر و ابقا، یہ دین اللہ تعالیٰ نے ہمیں، یہ ایک سسٹم ہے، ایک نظام ہے، ایک طریقہ زندگی ہے، یہ خشک نہیں ہے بلکہ یہ بڑی لذت آمیز چیزیں ہیں۔ انسان دنیا اور مافیہا کو بھول جاتا ہے، یعنی دل سے نکل جاتی ہیں،
لیکن میں آپ کو ایک حدیث سنانے والا ہوں اور اس سے تھوڑا سا آپ کو یہ دین کی لذت چکھنے کی جو شرائط ہیں، جو لطف اندوز ہونے کی شرائط ہیں، وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے بیان کی ہیں. ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی. ترجمہ: ایمان کا ذائقہ تو اس نے چکھا جو اللہ کے رب ہونے پہ راضی ہو گیا، اسلام کو دین بنانے پہ راضی ہو گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی اس نے تسلیم کر لیا. اب افسوس سے مجھے یہ کہنا پڑتا ہے سامنے کرام، نہ اللہ تعالیٰ کو ہم اپنا رب، حقیقی رب تسلیم کرتے ہیں. تفصیلات ہیں لیکن میں اختصار سے کام لوں، نہ دین کو ہم نے، دین پہ ہم، جو دین اسلام ہے، دین کا طریقہ ہے، ہم اجتماعی طور پہ اس پہ راضی نہیں ہیں، بلکہ جو دین ہے وہ ہماری خواہشات کے تابع ہے. مرضی آئی تو داڑھی شریف رکھ لی، نہیں آئی تو نہ رکھی. مرضی آئی داڑھی رکھ لی، پھر دو ہفتے بعد نائی سے کہا کہ بھائی اس کو تھوڑا سا ٹرم کر دو. کیا ٹرم کر دو؟ بہت بری لگ رہی، بہت بڑی ہو گئی، بدنما لگ رہی، اس کو ذرا کنگا رکھ کے اس کو کاٹ دو. یہ دیکھیں، دین کو ہم نے اپنی خواہش، یہ میں مثال کے طور پہ آپ کو، ورنہ دین داڑھی میں اسلام نہیں ہے، اسلام میں داڑھی ہے. بعض داڑھی شریعت کے مطابق بعض لوگوں کی داڑھی ہوتی ہے لیکن وہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں. یہ میں ویسے آپ کو بات کر رہا ہوں، یعنی اللہ ان کا مقصود نہیں ہوتا. سنت کے مطابق داڑھی ہے لیکن اللہ مقصود نہیں ہے، دنیا کے طالب ہیں، طالبان دنیا ہیں. تو نہ اللہ تعالیٰ ہمارا، ہم اللہ کو ہم اپنا رب تسلیم نہیں کرتے. اس کے اپنے معنی ہیں، میں نے بیان کیے ہوئے. نہ دین کو اپنا، دین پہ راضی ہیں. دین ہم کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں. مجھے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جو تم جس قسم کے دین کی تم باتیں کرتے ہو اس پہ تو عمل نہیں ہو سکتا آج. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ سب کچھ انسان بھلا کے اللہ تعالیٰ کی یاد کو، یاد سے اپنے دل کو آباد کر لے، ایسا تو نہیں ہو سکتا. بچے بھی ہیں، بیوی بھی ہے، گھر بھی ہے، یہ وہ سارے ہیں، یہ اور محبتیں بھی تو ہم پالیں گے نا. یہ تو اس سے تو ہم، اس کو تو ہم نہیں رخصت کرتے. تو بہرحال، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، ان کا اتباع، اس پہ بھی آج ہم من حیث القوم ہم راضی نہیں ہیں. تو جب تینوں چیزوں پہ آپ راضی نہیں ہیں تو دین تو پھر آپ کے لیے خشک رہ گیا بظاہر، بس پھر آپ دین کا ذائقہ چکھ نہیں سکتے. سامنے کرام: ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی. ایمان کا ذائقہ تو اس نے چکھا جو اللہ کے رب ہونے پہ کہ ہاں اللہ ہی میرا مقصود ہے زندگی کا، میرا حاصل زندگی میرا رب ہے، میرا محبوب میرا رب ہے، میرا مطلوب مجھے مطلوب میرا رب ہے، رب کی رضا، اور دین اسلام کے مطابق میں زندگی گزاروں گا. جس طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا ہے، میں اس طرح زندگی گزاروں گا. تو تب وہ، یعنی دین کا ذائقہ، دیکھیں دین کو آپ یعنی اپنے اوپر نافذ کریں گے تو پھر آپ کو مزہ آئے گا. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، پھر تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حضوری کا آپ کو احساس ہو جائے گا اور ہر وقت آپ اپنے ساتھ اسے محسوس کریں گے، جبکہ وہ ہے حقیقت میں ہمارے ساتھ. سامنے کرام، تو یہ سمجھنے کے لیے اتنی مشکل بات نہیں ہے. دیکھیں، کھانا آپ کھائیں گے تو مزہ آئے گا. آپ کے سامنے کوئی کھانے کی تعریف کرتا ہے کہ بھئی وہاں ہوٹل کھلا ہے، اس کے کھانے بڑے مزیدار ہیں، اور اس طرح نا مختلف قسم کے، تو صرف کہنے سے تو نہیں ہوتی. کہنے سے تو وہ اگر آپ کو لذائے سے کھانے بتا رہا ہے، لذتیں مختلف قسم کے کھانوں کی، تو آپ کے منہ میں پانی تو آ جائے گا لیکن ذائقہ تو نہیں آئے گا. پانی تو آ جائے گا منہ میں لیکن ذائقہ تو نہیں آئے گا. ذائقہ تو تب آئے گا جب آپ اس کو چکھیں، اس کو کھائیں، تو تب آپ کو اسلام کا ذائقہ ہے، بھرپور ذائقہ ہے، اور یہ ذائقہ دائمی ہے. وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى، آپ کے رب کا رزق، رب کی نعمتیں جو
اسلام کی صورت میں ہے، جو قرآن کی صورت میں ہے، جو اطاعت رسول کی صورت میں ہے، جو اسوہ رسول کی صورت میں ہمیں نعمت ہمارے پاس ہے نا، یہ نعمتیں بہتر ہیں اور دائمی ہیں، یہ آپ کے ساتھ جائیں گے۔ انسان گزر جاتا ہے تو جب قبر میں جاتا ہے نا، تو صرف اس کے ساتھ اس کے اعمال جاتے ہیں، نیک ہوں یا بد ہوں، باقی اس کا مال، یہ اولاد، بیوی، یہ تو کوئی بھی اس کی قبر میں نہیں لیٹتا۔ آپ نے دیکھا ہے کبھی کہ اولاد میں جو چار بیٹے تھے انہوں نے کہا والد مر گئے، ہمیں بھی ان کے ساتھ دفنا دو۔ وہ ایک پہلے وہ ہوتا تھا ستی کا طریقہ ہندوؤں کی، وہ ایک جاہلانہ طریقہ تھا، لیکن ایسا نہیں ہوتا اور نہ ہونا چاہیے ایسا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا، میں کہہ رہا ہوں صرف اعمال جاتے ہیں، اور اعمال اگر نیک ہیں تو ابقا، وہ دائمی ہیں، وہ آپ کے ساتھ جائیں گے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے سامعین کرام، دنیا کی نعمتوں پہ دیکھیں، اصل میں ہم دنیا کی طرف متوجہ کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارے سامنے اور کچھ نصب العین نہیں ہوتا، لیکن میں آپ کو دے رہا ہوں نا نصب العین، دنیا اور آخرت میں کامیابی، ایک خوشخبری آپ کو دے رہا ہوں جو قرآن نے دی ہے، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، قرآن کے الفاظ میں بتا رہا ہوں آپ کو، میں کون ہوں جو آپ کو کچھ خوشخبری دوں یا نہیں، قرآن کی جو اللہ تعالیٰ کی بات ہے، جنہوں نے نیکوکاری اختیار کر لی تو ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے، بلا اجر الآخرت خیر، وہ آخرت کا اجر تو بہت بہتر ہے لیکن دنیا میں بھی بھلائی ہے۔ ایسا میں نکلا ہوں، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، جو نیکوکار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے۔ اور دنیا میں سامعین کرام میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ سارے مضامین قرآن سے ہمیں بتائے گئے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ تتنزل علیہم الملائکۃ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ، جس نے کہا کہ رب میرا اللہ ہے اور اس پہ پھر وہ جم گیا، پھر فرشتے نازل ہوتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکۃ تو اللہ تخافوا ولا تحزنوا، بھائی ڈرو نہیں، خوف نہ کرو، غم نہ کرو، اور ان کو بشارت دیتے ہیں جنت، وابشروا بالجنتکم اللتی کنتم توعدون، جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے یہاں بشارت لے لو، قرآن کا مضمون ہے زامن کرام، لفظی ترجمہ صرف سن لیں، ربنا اللہ جس نے کہا کہ رب میرا اللہ ہے، ثم استقاموا پھر اس پہ جم گیا، تتنزل علیہم الملائکۃ، آسمان سے فرشتے نازل ہوتے ہیں، کوئی کم نعمت ہے کہ آپ کے فرشتے جو ہیں آپ پہ نزول کریں، اللہ تخافو پھر آپ کو تسلی دیتے ہیں، آپ کو غم اور حزن کی کیفیت سے نکال دیتے ہیں، یہ کم نعمت ہے، آپ کی پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، یہ کم نعمت ہے، آپ کو دائمی سکون کی نعمت حاصل ہو جاتی ہے، یہ کم نعمت ہے، آپ رب کی رضا پہ راضی ہو جاتے ہیں، دل مطمئن ہوتا ہے، یہ کم نعمت ہے، رزق ربک خیر و ابقا، پیسہ کیا ہے، پیسہ تو پریشانی ہے، دنیا تو پریشانی ہے، سامنے کرا دنیا پریشانی ہے، تو رزق ربک خیر و ابقا، تو یہ صرف اللہ تعالیٰ میں بتا رہا ہے کہ دیکھو جو یہ میں نے نعمتیں دی ہوئی ہیں ان پہ نہ ریجو، اس کی حقیقت عارضی ہے اور بالکل وقتی حیثیت ہے، کچھ وقت ہوگا اور پھر ختم ہوگا، یعنی نوالا جب تک آپ کے منہ میں ہے آپ کو لطف آ رہا ہے، نوالا نگل لیا آپ نے بس ختم ہو گیا، وہ ذائقہ ختم ہو گیا۔ تو جو رب کی نعمتیں ہیں، اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ جو رب کی نعمتیں ہیں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اور وہ اس وقت ہم ہوں گے جب ہم اپنے آپ کو پہچان لیں گے، اپنے رب کو پہچان لیں گے کہ وہی ہمارا مقصود ہے، پھر رب کو اپنی منزل بنا کے کسی اللہ والے کی نگرانی میں رب کے راستے پر چلنا شروع کر دیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، تو ہمیں وہ منزل مل جائے گی، اور دنیاوی جو بیماریاں ہیں، جو نفسانی بیماریاں ہیں، اس سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا، تزکیہ نفس ہو جائے گا۔ یہ مضمون طویل ہیں لیکن میں اشارات کر رہا ہوں آپ کو، بہرحال یہ آج کا سبق تلاوت کریں پھر ترجمہ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى ترجمہ ولا تمدن عینیک الی ما متعنا به آپ للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھو آپ حریص نگاہوں سے نہ دیکھو یہ حریص میں نے بریکٹ میں لگایا اور لفظی ترجمہ یہی ہے کہ تم نہ دیکھو اس طرف نگاہ مت کرو الی ما متعنا جس جو ہم نے فائدہ دیا ہوا ہے بھی اس کے ذریعے ازواج منہم مختلف قسم کے لوگوں کو مختلف قسم کی نعمتیں دی ہیں کسی کو مال ہے اقتدار ہے کچھ صحت ہے کوئی یہ ہے وہ ہے زہرۃ الحیات الدنیا یہ دنیا کی شان و شوکت ہے یا چکا چوند ہے تھوڑی دیر کے لیے ہے بس لنفتنہم فی اور اس میں آزمائش ہے یہ امتحان ہے ورزق ربک خیر و ابقا اور تمہارے رب کا رزق بہتر ہے اور دائمی ہے سامعین کرام اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى And do not extend your glance towards what we have given some classes of them to enjoy the splendor of the life of this world, that we may test them thereby. Your Lord's provision is better and more lasting. سامعین کرام اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ